بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج جو عوامی ایکشن کمیٹی کی جانب سے ایک احتجاج اور ہڑتال کی کال دی گئی تھی, سارا دن اس کے اوپر پولیس نے اور حکومت نے ریسٹرین کا مظاہرہ کیا. عوامی حقوق کے لیے اجتماعات کرنا یا احتجاج کرنا آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے, قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے ہر شہری کا حق ہے, لیکن جو اس سے تجاوز کرے گا, جو اس کو تہوبالا کرنے کی کوشش کرے گا, جو یہ ریاست کے امن کو برباد کرنے کی کوشش کرے گا. میں یہ بات آپ کے گوش گزار اس لیے کرنا چاہتا ہوں کہ عوامی ایکشن کمیٹی جو اپنے آپ کو عوام کے حقوق کے تحفظ کے لیے اس وقت پیش کر رہی ہے, کیا آزاد کشمیر کے دارالحکومت مظفر آباد کے گرڈ اسٹیشن پر حملہ کرنا عوامی حقوق کا تحفظ ہے؟ اس وقت صرف آپ کے گوش گزار کرنے کی بات یہ ہے کہ عوامی ایکشن کمیٹی جو عوامی حقوق کی بات کر رہی ہے, اگر سرکاری املاک کے اوپر حملہ کرنا یا قبضہ کرنا عوامی حقوق ہیں تو پھر یہ ایک لمحہ فکریہ ہے. میرے خیال میں کہ ان عناصر کو یہ بات سوچنی چاہیے جو ریاست کے امن کو تہوبالا کرنے کے لیے اپنی ان کو کاوشوں میں مصروف ہیں. پولیس, حکومت ایک ریسٹرین کا مظاہرہ کر رہی ہے. ہم تحمل کے ساتھ, معاملہ فہمی کے ساتھ املاک کی حفاظت بھی کر رہے ہیں اور عوام کی حفاظت بھی کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو عناصر اس قسم کی حرکات میں ملوث ہیں, یہ شاید اب کسی اور چیز کو کی طرف چیزوں کو لے کے جانا چاہتے ہیں. عوامی حقوق کے حل کے لیے حکومت نے مذاکرات کے لیے اپنے دروازے کھلے رکھے ہوئے ہیں. اگر عوام کے حقوق متاثر ہوتے ہیں یا ان کے لیے کوئی ان کے رستے میں کوئی رکاوٹ آتی ہے تو حکومت پہلے بھی مذاکرات کے لیے تیار تھی, حکومت ابھی بھی مذاکرات کے لیے تیار ہے اور حکومت آگے بھی مذاکرات کے لیے تیار ہے. لیکن ایک بات جو صرف کیٹاگوریکلی میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ حکومت جو لوگ نقص امن پیدا کرنے کی کوشش کریں گے, جو لوگ ریاست کے قوانین کو ہاتھ میں لے کے امن و امان کو تہوالا کرنے کی کوشش کریں گے, ریاست اپنا راست اقدام ان کے خلاف اٹھائے گی. پرامن احتجاج آپ کا حق ہے. پرامن احتجاج سے کوئی ریاست کا قانون آپ کو نہیں روکتا اور نہ ہی ریاستی حکومت آپ کو روکتی ہے, لیکن پرامن احتجاج کو تشدد میں کنورٹ کرنا یہ دانشمندی نہیں ہے. ریاست کے عوام کا تحفظ حکومت کی ذمہ داری ہے, ریاستی املاک کا تحفظ حکومت کی ذمہ داری ہے اور حکومت اپنی ان تمام ذمہ داریوں سے غافل نہیں ہے. میں مظفر آباد کے عوام سے اپیل کرتا ہوں کہ یہ فیصلہ کریں کہ کیا یہ عوامی حقوق ہیں کہ گرڈ اسٹیشن جس سے مظفر آباد کو پورا تحریک کر دیا جاتا اور اندھیروں میں ڈبو دیا جاتا, وہاں پر چند شرپسند لوگوں نے حملہ کر کے کی ناکام کوشش کی, جس کو انتظامیہ نے بڑے دانشمندی کے ساتھ اور امیکیبلی اس کو ریزولو کیا اور وہاں سے ان کو دور ہٹایا. حکومت ابھی بھی اس کوشش میں ہے کہ جو بھی چیز مذاکرات کے ذریعے حل ہو سکتی ہے اس کا مذاکرات کے ذریعے حل نکالا جائے, اور جو چیز مذاکرات کے ذریعے حل نہیں ہوتی اور جو قانون کو اپنے ہاتھ میں لیں گے تو اس کے لیے حکومت اپنا راست اقدام اٹھانے کے لیے مجبور ہوگی.